अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन सदर की तरफ से इमिग्रेंट्स के लिए एक अहम ऐलान। स्पेन फैमिली वीजा के बारे में नया हुकूमती बयान। 2 सिक्के जिसकी मालियत 1750 यूरो है, यानी कि 2 यूरो का सिक्का है जिसकी मालियत 1750 है। इस सिक्के को गौर से देख लें, अभी मार्केट में अब बहुत ज्यादा पुराना नहीं है। इसकी मालियत जो है वो 1750 यूरो है। क्यों कर है, कहाँ आप सेल कर सकते हैं, इसकी मजीद डिटेल आपको दूंगा। उसके बाद 500 यूरो जुर्माना हुआ है और 6 महीने की कैद। बी अलर्ट रहे, हमारी कम्युनिटी के काफी लोग इसमें पकड़े जाते हैं। इसके बारे में डिटेल दूंगा वीडियो के आखिर में, लाजमी तौर पे ये जानिएगा। इसके साथ साथ दोस्तों आपको ये बताता चलूं कि लिंक्स आपको कौन से मिलेंगे। ये चारों न्यूज के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चारों न्यूज को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। खास तौर पे काफी अहम न्यूज है, काफी अहम इंफॉर्मेशन है, गौर से सुनिएगा क्योंकि बाद में फिर आपको मुझे कमेंट करने की जरूरत ना पड़े। तमाम इंफॉर्मेशन न्यूज मैं इस वीडियो में इंशाल्लाह ताला शेयर करूंगा। सबसे पहले तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन सदर की तरफ से इमिग्रेंट्स के लिए जो अहम ऐलान किया गया है। इससे पहले आपको बताता चलूं, नीचे डिस्क्रिप्शन में यूके न्यूज से रिलेटेड नए चैनल का लिंक है, उसको क्लिक करें और वहां पे जाकर उसको सब्सक्राइब करें। और वहां पे इस वक्त क्या गुजर रही है यूरोपीय यूनियन यूके के दरमियान, क्या यूके वापस यूरोपीय यूनियन का मेंबर बनेगा, क्या नए ऐलानात हो रहे हैं, वर्क परमिट से रिलेटेड, यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम, बच्चों की स्टडी से रिलेटेड, ये तमाम इन्फॉर्मेशन वहां पे डेली बेसिस पे अपलोड हो रही हैं। तो उस चैनल को भी आप विजिट कर सकते हैं। स्पेन सदर की तरफ से एक ऐसा खिताब सामने आया है जो कि उसने बुध वाले दिन पार्लियामेंट में किया है, जिसका आपको लिंक नंबर 1 नीचे मिल जाएगा। और मैं आप लोगों के लिए इंग्लिश लिंक लेके आया हूं क्योंकि इस खिताब को ना सिर्फ स्पेन में बल्कि इंटरनेशनल मीडिया ने बहुत ज्यादा कवरेज दी है। और जो इंग्लैंड है उसके बड़े बड़े न्यूज़पेपर जो हैं वहां पे, जर्मनी के, फ्रांस के, यूरोप के बड़े बड़े ममालिक के न्यूज़पेपर, इंटरनेशनल लेवल पे और अमेरिका के और बाकी कंट्रीज के न्यूज़पेपर ने इस खिताब की ट्रांसलेशन की है और इसको कवर किया है। काफी अहम खिताब रहा है जो उन्होंने स्पेसिफिक सिर्फ और सिर्फ इमिग्रेंट से रिलेटेड जो है वो दिया है। ऐसा लग रहा था कि जो स्पेन के सदर हैं वो काफी ज्यादा तंग आने के बाद, खासतौर पे वोक्स पार्टी और पेपे की पार्टी से वो ऐसा खिताब कर रहे हैं। असल में उनका इनवान ही कुछ इस तरह था कि ऐसे लोगों की बातों पे ना आए जो नफरत की सियासत करते हैं, जो कि नफरत फैला के हमारे माशरे को तबाह करना चाहते हैं। असल में वो माशरे के दुश्मन है और सिर्फ नफरत फैलाने के बाद पावर हासिल करना चाहते हैं। और हमारे लोगों ने उनको रिजेक्ट किया है और खास तौर पे उनका इशारा था वोक्स पार्टी की तरफ, जिन्होंने 52 सीटों से वापस 32 सीटें ली हैं। तो इट्स मीन कि हमारी कौम ने, जो उनका कहना था कि जो स्पेन के लोग हैं उन्होंने ऐसी पार्टी को रिजेक्ट किया है, उनकी जो है वो वैल्यू कम हुई है। तो इस तरह का तो उन्होंने बयान दिया और उसमें काफी सख्त अल्फाज इस तरह के इस्तेमाल किए। लेकिन इमिग्रेशन और इमिग्रेंट से रिलेटेड मैं मफहूम आपको बता देता हूं कि क्या उनकी तकरीर का मफहूम था, तो क्या खास चीजें थी जो कि बहुत ज्यादा अहम थी, जिसमें खास तौर पे उनका ये कहना था कि ये जरूरी नहीं है कि इमिग्रेशन जो है वो उनके लिए जरूरी हो जिनको हम लीगल कर रहे हैं, बल्कि ये जरूरी है कि हमारा अपना माशरा जो है वो तबाही के करीब है। बर्थ रेट गिर चुका है। आधे से ज्यादा हमारी अजंता मिंतोज, हमारे टाउन ऐसे हैं जहां पे सिर्फ बूढ़े रह रहे हैं, नौजवान नहीं हैं, नए बच्चे पैदा नहीं हो रहे और उनको केयर टेकर्स की जरूरत है, उनको संभालने वाला कोई नहीं है। तो इस तरह की तकरीर उन्होंने की और उनका ये कहना था कि हम खुद इमिग्रेंट्स की औलाद हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि फ्रांको के दौर में और जब सिविल वार हुई है तो हम कितनी बड़ी तादाद में हमारे बाप दादा जो है वो साउथ अमेरिका की तरफ गए, यूरोप की तरफ गए, पनाह के मतलाशी थे और वहां पे वो रहे। तो हमें वो दिन नहीं भूलने चाहिए। हमें उन इमिग्रेंट्स को भी सहारा देना चाहिए जो अपने ममालिक में तंग होने के बाद यहाँ पे आते हैं और यहाँ का रुख करते हैं। हम उनको लीगल करना चाहिए। ये ना सिर्फ उनकी बल्कि हमारी भी जरूरत है, क्योंकि हम बड़ी क्राइसिस से गुजर रहे हैं। साथ उन्होंने एक बहुत अहम इशारा दिया। उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल इकोनॉमिक सर्वे और यूरोपियन इकोनॉमिक सर्वे आप उठा के देख लें, यूरोप में सबसे ज्यादा तेजी के साथ इस वक्त इकॉनमी जिस मुल्क की ग्रोथ ले रही है
وہ اسپانیہ کی ہے یعنی کہ اسپین کی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس میں واضح طور پہ اکنامک رپورٹس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اسپین کے جو امیگرینٹس ہیں وہ زیادہ تیزی کے ساتھ اسپین کو ترقی دے رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ برتھ ریٹ دیکھنے اسپین کا بڑھ رہا ہے، باقی ممالک کا کم ہو رہا ہے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ امیگرینٹس جو ہیں وہ بینیفٹس کے لیے یہاں پہ آتے ہیں، تو آپ اٹھا کے دیکھ لیں جو یہاں پہ پیدا ہونے والے لوگ ہیں وہ کام جو ہے وہ کم کرتے ہیں، جو غیر ملکی ہیں وہ کام زیادہ کرتے ہیں۔ یہ آپ تمام سٹیٹکس پہ بات کریں، نہ کہ صرف اور صرف خیالی باتیں کریں جو کہ عموماً پارٹی کے لوگ کرتے ہیں۔ یہ ان کا اشارہ تھا پیپے کی طرف اور ووکس پارٹی کی طرف۔ تو اس طرح کی اور کافی زیادہ انہوں نے سٹیٹمنٹس دی ہیں۔ الغرض انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم انلیگل امیگرینٹس کو لیگل کرنے جا رہے ہیں اور بڑی تعداد میں لیگل کرنے جا رہے ہیں، اور ان تمام لوگوں کو ہم لیگل کر کے رہیں گے۔ اس طرح کا اہم بیان جو ہے انہوں نے پارلیمنٹ میں دے دیا ہے۔ یہ انگلش لنک میں آپ کو لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں۔ یہ دی گارڈین نیوز ہے جو کہ برٹش بیسڈ نیوز ویب سائٹ ہے، انہوں نے بھی اس نیوز کو شائع کیا۔ اس کا لنک میں آپ کو لنک نمبر 1 نیچے پرووائڈ کروں گا، آپ خود بھی اس کو ریڈ کر سکیں گے کیونکہ بڑا ایزی انگلش میں آپ ریڈ کر سکتے ہیں اور مفہوم سمجھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو دوسری نیوز ہے اسپین فیملی سے ریلیٹڈ، اس پہ بھی انہوں نے بات کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو فیملی ویزا ہے اس کو آسان کرنے جا رہے ہیں تاکہ جو امیگرینٹ یہاں پہ لیگل ہوتے ہیں اور اس قابل ہوتے ہیں کہ وہ اپنی فیملیز کو اپنے ساتھ رکھ سکیں، وہ آسانی کے ساتھ اپنی فیملیز کو اپنے ساتھ بلا سکیں گے اور یہاں پہ رکھ سکیں گے۔ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت کچھ ایسی ریسٹرکشنز ہیں، خاص طور پہ جن کے پاس ریزیڈنٹ کارڈ ہوتا ہے کہ ان کے لیے گھر کی ریسٹرکشن ہے، نومینلز کی ریسٹرکشنز ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتا ہے پہلے کارڈ پہ وہ اپنی فیملی نہیں بلا سکتے، دوسرے کارڈ پہ بلا سکتے ہیں۔ اس میں بھی ان کی اکنامک کنڈیشن دیکھی جاتی ہے، کچھ پروونسز میں 8 مہینوں کی نومینل دیکھی جاتی ہے، تو اس کے بعد ان کو پرمیشن ملتی ہے۔ تو اس طرح کی سچویشن کے بارے میں بھی ان کا خیال ہے کہ آنے والے وقت میں فیملی ویزا سے ریلیٹڈ جو ہے وہ کافی اہم ہم ڈیولپمنٹ کریں گے اور آسانی کریں گے تاکہ لوگ اپنی فیملیز کو آسانی کے ساتھ یہاں پہ اسپین میں بلا سکیں۔ تو یہ کافی اہم انہوں نے پارلیمنٹ میں گفتگو کی ہے، اور اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حکومت جو ہے وہ پختہ ارادہ رکھتی ہے تمام قوانین کو بہتر کرنے میں جو امیگرینٹ سے ریلیٹڈ اور امیگریشن سے ریلیٹڈ ہے، اس کے ساتھ ساتھ امیگریشن اوپن کرنے میں۔ باقی نئی اپڈیٹس دوستوں آ رہی ہیں، جیسے جیسے نئی اپڈیٹس آ رہی ہیں ویسے ویسے میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں 2 یورو کے سکے کی۔ یہ 2 یورو کا جو سکہ ہے یہ 2001 میں جو ہے وہ پبلش کیا گیا۔ اس میں کچھ مسٹیکس ہوئی ہیں۔ اس میں مسٹیک یہ ہوئی ہے کہ جو 2 سٹار ہیں اس سکے میں وہ جو ہیں وہ اپنی جگہ پہ نہیں ہیں بلکہ ہل چکے ہیں، وہ جڑ چکے ہیں سکے کے ساتھ۔ یہ آپ تصویر بھی دیکھ سکیں جو نیچے میں آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں، لنک نمبر 3 میں آپ کو یہ ملے گا۔ وہاں پہ آپ جائیں گے تو وہاں پہ آپ کو تصویر سکے کی ملے گی، تو آپ وہاں پہچان لیں گے کہ وہاں پہ کیا مسٹیک ہے۔ وہ سکہ جو ہے اس کی اس وقت مالیت جو ہے وہ 1750 یورو ہے۔ آپ آن لائن اس کو سیل کر سکتے ہیں، بہت زیادہ لوگ جو ہیں انٹرسٹڈ ہے اس کو بائی کرنے کے لیے۔ کچھ لوگ اس کا 1700 پے کر رہے ہیں، کچھ 1750 پے کر رہے ہیں، کیونکہ آنے والے وقت میں یہ جو سکہ ہے یہ بہت زیادہ مہنگا ہوگا۔ اس وجہ سے لوگ کافی زیادہ انٹرسٹڈ ہے اس سکے کو بائی کرنے کے بعد محفوظ کرنے کے لیے۔ تو اس سکے کے بارے میں بھی آپ جو ہے وہ مزید ڈیٹیل نیچے لنک نمبر 3 کو کلک کر کے لے سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں ایک بہت اہم خبر کی جو کہ ہماری کمیونٹی کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ہماری کمیونٹی پہلے بہت بڑی تعداد میں اس جرم میں پائی گئی ہے اور ان پہ طرح طرح کی پابندیاں لگ چکی ہیں۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن پہ تاحیات ڈرائیور لائسنس نہ لینے کی پابندی ہے، 10 سال کے لیے ڈرائیور لائسنس نہیں لے سکتے، جرمانے ہوئے ہیں ان کو، ان کے پیپر جو ہے آگے رینیو نہیں ہوئے یہ کیس ہونے کی وجہ سے۔ اس وجہ سے اب نئی جو ہے وہ سزا مقرر کی گئی ہے اور ایک عورت کو نئی سزا سنائی گئی ہے جس کو 500 یورو جرمانہ، 6 مہینے کی قید سنائی گئی ہے۔ اس نے کیا کیا تھا، اس نے ایگزام ہال میں وہی جو بوٹی مافیا یا اس طرح کی کچھ اور ایکٹیویٹی کرتے ہیں کیمراز کے ذریعے یا اس طرح کچھ کرتے ہیں کہ اس نے جینوئن طریقے کے ساتھ ڈرائیور لائسنس کرنے کی بجائے تھیوری جو ہے وہ اس طرح سے کوئی نہ کوئی ایسا کام کر کے جو انلیگل تھا کرنے کی کوشش کی، تو اس کو جو ہے وہ پکڑا گیا اور اس کو عدالت میں لے جایا گیا۔ عدالت نے اس کو 500 یورو جرمانہ کیا ہے اور 6 مہینے کی قید سنائی ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ آپ بغیر ڈرائیونگ کے اگر آپ گاڑی چلاتے ہیں، بغیر لائسنس کے، ڈرائیور لائسنس کے، اور جہاں آپ اس طرح پکڑی جاتے ہیں ایگزام ہال میں
اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتے ہوئے تو اس کی سزا جو ہے وہ 6 مہینے کر دی گئی ہے، اور 6 مہینے جو قید ہے اس کو آپ جب پورا کریں گے اس کے بعد آپ کے ڈاکومنٹس میں مسئلہ آ سکتا ہے، اور طرح طرح کے دوسرے جو ہے وہ بھی مسائل آپ کے درپیش آ سکتے ہیں۔ اس وجہ سے بہت زیادہ بچیں اس طرح کی ایکٹیویٹی سے۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 4 کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔